اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے پاک اور بابرکت نام کے ساتھ آج کے ولاگ کو سٹارٹ کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں میرا فیملی یوٹیوب چینل قاسم عرفان افیشل اور میں ہوں محمد قاسم عرفان. تو ویورز, آج کا جو ولاگ ہے وہ ہے میلاد ان کشمیر. جشن عید میلاد النبی کا سلسلہ میں مختلف جو ہے وہ میلاد شریف کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے, اور آج ہمارے میرپور میں جامع مسجد C2 کے اندر عالمی شہرت یافتہ اور بہت پیاری آواز کے مالک جناب قدیر احمد بٹ صاحب تشریف لا رہے ہیں, جو کہ سیف الملوک اور کلام میاں محمد بخش بہت خوبصورت انداز میں پڑھتے ہیں. تو چلتے ہیں, سٹارٹ کرتے ہیں آج کا ولاگ اور آپ کو سناتے ہیں کلام قدیر احمد بٹ صاحب کی زبانی. Oh,
ਇੱਥੇ ਕੋਈ ਆਵੇ ਕੋਈ ਜਾਵੇ
ادب دے بادشاہ حضور میاں ماں شاہ فرمان ہے Yeah.